چلو سائڈ ہو، تھوڑی جگہ دو، جگہ دو، ٹھیک ہے، پورا وجود کوئی پرانا بندہ ہی کر کے آ سی پورا وجود کھیل کا تو نورخان کرے سی اور کوئی بندہ نہیں کر رہا آدمی نہیں نہیں یہ نورخان کرے سی کام ہو کپڑے خراب ہو گئے گراؤنڈ چیڑے خراب کیا تو نہیں آنا نورخانے قابو کرو نا پر ڈیمو دے سٹا پھر چلو جاگتے کام کر گیا کام اگا جاگتے مدد کر بس کھانا ہو گیا نا نہیں ہوا ہزار دو تو لگ بنجو نہیں تو مطلب میں پھر موڈا خراب تو پھر کتنے 5000 روپیے کٹو کوئی گل بھی نہ کر رہے نہیں نہیں کام ہے کو پتا مصیبت بنی پی تھی ادو کام کر کے پر چڑو ادھر لائی رکھتے ہیں دل کرنا اگلا ڈولا سا رکھی کرسی کرسی کر رہا سی نہیں نہیں آپ
جوان ٹھیک ہو گیا بس بس گانا تھا کہ کتنا سا موزہ